بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں گزشتہ کے آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل جنت اور اہل دوزخ کا ذکر کیا اور خاص کر وہ لوگ جو دنیا میں اللہ کو چھوڑ کر اندھادھن اپنے بڑوں کی پیروی کرتے ہیں جب وہ لوگ جہنم میں داخل ہوں گے یا جہنم کے دروازے کے پاس انہیں لایا جائے گا تو اس کا ایک خاص منظر اللہ تبارک و تعالی نے پچھلی آیتوں میں پیش کیا کہ ہر ایک دوسرے پہ لعنت کرے گا اور اللہ سے التجا کرے گا کہ اے اللہ ان کی وجہ سے دراصل ہمارا بھی بیڑا غرق ہوا، ان کی وجہ سے ہمارا بھی ایمان خراب ہوا، تو ان کو تو دوہرا عذاب دے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے کہ ہر ایک کو میں دوہرا ہی عذاب دوں گا، کیونکہ ایک تو کیا ہے، تم نے پیروی کی اس حیثیت سے کہ اکرا عذاب، اور دوسرا ان کے بہکاوے میں آئے باوجود تمہارا اندر ایک نفس ایک دل رکھا تھا کہ تمیز کرنے کے لیے اچھا کیا ہے برا کیا ہے، اس کو تم نے کچل کر آگے بڑھی اور اپنے خواہشات کے آگے تم نے اپنے نفس کو اپنے دل کو منوا لیا، تو اس حیثیت سے مان کے چلنے والوں کے لیے بھی دوہرا عذاب ہوگا، بغیر اس کے جنہوں نے بہکایا ان کے لیے بھی دوہرا عذاب ہوگا۔ یہاں تک ہم نے بات پڑھی تھی، اب یہاں 40 سے اللہ تبارک و تعالی نے اسی تسلسل کو دوسرے پیرائے میں پیش کیا ہے کہ حشر کے میدان میں جب مختلف گروہ ہوں گے اور ان لوگوں میں کچھ وہ بھی ہوں گے جو اہل جہنم ہوں گے صراحتاً، اور کچھ وہ بھی ہوں گے جو صراحتاً اہل جنت میں سے ہوں گے، لیکن ان میں سے کچھ اور بھی ہوں گے جو جنتی ہوں گے ابھی نہ جہنمی ہوں گے، اور ان تینوں کا ایک مکالمہ ہے، ایک کانورزیشن ہے اس وقت جب کہ بعض جہنم میں جا چکے ہوں گے، بعض جنت میں جا چکے ہوں گے، بعض جنت میں بھی نہ جائیں گے جہنم میں بھی نہ جائیں گے بلکہ درمیان میں رہیں گے، ان دونوں کو دیکھ رہے ہوں گے، تو اس وقت کے احوال کا ایک پس منظر، ایک بہترین عکاسی اللہ تبارک و تعالی نے ان تمام آیات میں، جو خاص کر آج کی 11-12 آیات ہیں، ان تمام آیات میں پیش کیا ہے۔ یہ اصل ایک چیز ہے جو ہونے والی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی عالم الغیب والشہادہ ہے،
اس کے لیے کوئی چیز غیب غیب نہیں ہے، اس کے لیے سیاہ رات پر سیاہ چونٹی سیاہ دامن کے اندر چل رہی ہو وہ بھی اتنا ہی ہے جس طرح روز روشن میں 12 گھنٹے کے وقت ہتیلی میں کوئی روپیہ رکھا ہوا ہو، اس کے لیے نہ غیب ہے نہ کوئی پردہ ہے، نہ کوئی شام ہے نہ کوئی دن ہے، وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے، ہر وقت دیکھ رہا ہے، ہر لمحہ جانچ رہا ہے۔ تو اللہ نے ہونے والے واقعے کو اس پیرائے میں پیش کیا ہے گویا کہ وہ ہو چکا، کیوں؟ اللہ کے علم میں آیا اور اللہ کا علم یقینی ہے، اس کے اندر کوئی نقص نہیں ہے۔ تو بات وہیں سے شروع ہو رہی ہے جہاں پر اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کے داخلے کے حساب سے اس وقت جو کانورزیشن تھا وہیں سے بات کو جوڑا ہے۔ فرمایا ان الذین کذبوا بآیاتنا، رہے وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا، کذبوا بآیاتنا، ہماری آیتوں کو جھٹلایا، صیغہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی طرف کیا ہے۔ واستکبروا عنہا، اور جھٹلانے کا ایک مقصد بہت بڑا عموم لوگوں کے اندر جو ہے وہ یہ ہے کہ تکبر میں پڑھ کے جھٹلاتے ہیں عموم لوگ، خواہ وہ تکبر نظر آئے خواہ وہ تکبر نظر نہ آئے، لیکن عمومی حق کا جھٹلانا آپ دیکھیے، اس کے لیے کوئی بادشاہ ہونا کوئی مالدار ہونا ہی ضروری نہیں ہے، فقیر لوگ بھی تکبر میں جھٹلاتے ہیں، کوئی اپنی عمر پہ جھٹلاتا ہے۔ آپ کسی بڑے کو کہہ کے دیکھیں کہ دیکھیے جی قرآن میں ہے یہ حدیث میں، آپ نے 50 سال زندگی میں شاید گزارا ہوگا فاتحہ فاتحہ کہہ کے، لیکن ایسی کوئی چیز حدیث میں نہیں ہے تو فوراً تکبر آ جاتا ہے، حالانکہ ایک عام آدمی ہوتا ہے اور ہم نہیں سوچتے کہ تکبر سے جھٹلا رہا ہے، لیکن اصل اندر کا میپنا ہی ہوتا ہے کہ میں 50 سال سے ایک کام کرتا آ رہا ہوں دین سمجھتا ہوں، یہ آج کا بچہ مجھے کہہ رہا ہے تو میں کیسے چھوڑ دوں۔ تو دراصل عمومی 90% کا جھٹلانا ہے نا یہ تکبر کی وجہ سے ہوتا ہے، اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے عمر والے لوگ بھی جب ان کی مزاج میں تکبر نہیں ہوتا کہ 60 سال 70 سال ایسے واقعات ہیں کہ ان عمروں میں بھی انہوں نے جب ان کو صحیح بتلایا گیا سچ بتلایا گیا تو انہوں نے قبول کر لیا، کیوں؟ ان کے مزاج کے اندر تکبر نہیں تھا۔ جھٹلانا اصل میں سب سے بڑی جو رکاوٹ بنتا ہے وہ تکبر ہے، اور شیطان شرک کر کے شیطان نہیں بنا، شیطان تکبر کر کے شیطان بنا، ورنہ تو اس کے لیے کیا ہے، وہ اللہ کی بات ماننے کے لیے تیار تھا، مسئلہ اس کا تکبر کا تھا، میرے بعد آیا آدم اس کو یہ فضیلت، میں پہلے سے تھا مجھے یہ فضیلت نہیں، وہیں سے تکبر میں پڑا۔ تو اسی لیے اللہ نے خاص اس بیماری کو ٹچ کیا ہے جہاں سے جھٹلانا شروع ہوتا ہے، کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنہا، جنہوں نے اپنے تکبر کی وجہ سے یا تکبر میں پڑھنے کی وجہ سے جھٹلایا، ورنہ تو آیتیں اتنی واضح ہیں جی، قرآن اگر کوئی بھی کسی گروہ کا انسان بھی، خواہ وہ اسلامی نہیں، میں تو کہہ رہا ہوں کہ دنیا کے کسی بھی مذہب کا انسان ہو، اگر اس کے اندر انسانیت باقی ہے تو وہ قرآن پڑھے تو ہدایت پہ آ جائے گا، اتنی واضح بات ہے، کوئی اس کے اندر ایسی پیچیدہ اٹکل پچو کہ آپ سمجھ ہی نہیں سکتے، اس کے لیے پی ایچ ڈی پڑھنا ہے، اس کے لیے یہ فارمولہ کرنا ہے، اس کے لیے کم از کم بیسک نالج، ایسی کوئی بات نہیں، واضح توحید کی آیتیں تو اتنے واضح ہیں کہ اگر آپ کیا ہے صرف سلیم الفطرت ہوں گے تو بات سمجھ آ جائے گی۔ تو اس سے انکار وہی کرتا ہے جو تکبر میں پڑتا ہے یا جھٹلانا مقصود ہو جاتا ہے۔ تو فرمایا کہ واستکبروا عنہا، جنہوں نے جھٹلایا اور تکبر کیا، لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنہ، ان کے لیے آسمان کے دروازے کھولے نہیں جائیں گے اور وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے۔ کیا مطلب؟ اس کے 3 مطالب ہیں۔ نمبر 1، آسمان کے دروازے ان کے لیے کھولے نہیں جائیں گے اس وقت جب یہ دعائیں کرتے ہیں، ان کی دعائیں آسمان تک جا کے واپس آ جائیں گے، آسمان کے اوپر نہیں جائیں گی۔ نمبر 2، آسمان کے دروازے ان کے لیے کھولے نہیں جائیں گے اس وقت جب ان کے نیک اعمال ہوں گے، اس تکبر اور گھمنڈی کی وجہ سے ان کے نیک اعمال بھی آسمان تک جائیں گے، وہاں سے پلس کے آ جائیں گے، آسمان کے دروازے کھول نہیں پائیں گے کہ اللہ کے قرب تک پہنچ سکے، بارگاہ تک پہنچ سکے، اعمال رائے گا جائیں گے، نماز پڑھتا ہے شرک کرتا ہے کیا ہوگا، آسمان تک ہی جائے گا نا نماز، پھر واپس آ جائے گی، کیونکہ شرک تو ایک ایسا ہے جس سے ضرب دے دو سب زیرو ہو جاتا ہے، 1 کروڑ ضرب زیرو زیرو، 1 لاکھ ضرب زیرو زیرو، تمہیں 1 کروڑ بھی اعمال کر لیکن زیرو سے ضرب دیں گے تو یہ زیرو شرک ہے۔ تو اب بہت سے مشرکین یا شرک اپنے اندر رکھنے والے عبادتیں کرتے ہیں، تو اللہ نے کہا کہ ان کی عبادتیں آسمان تک تو جاتی ہیں لیکن واپس آ جاتے ہیں، کھولے نہیں جاتے ان کے اعمال کے لیے دروازے، ان کی دعاؤں کے لیے، اب دیکھیے ہر جگہ
چیخ رہا ہے, کوئی کہتا ہے کہ حرم گیا تھا, کوئی کہتا ہے کہ کعبۃ اللہ کا خلاف پکڑ کے, لیکن دعا قبول نہیں ہوتی. دعائیں آسمان تک تو پہنچتی ہیں ہماری, لیکن ہمارے کرتوت ایسے ہیں کہ وہ دروازہ کھول نہیں پاتے. ابھی شام کے لیے وہ ہر جگہ دعا ہو رہی ہے لیکن کچھ انقلاب نہیں ہو رہا ہے. ہمارے کرتوت ہی ایسے ہو چکے ہیں کہ ہماری دعائیں آسمان تک ہی جاتی. تو مفسرین کہتے ہیں اس کا ایک مطلب دعاؤں کا ریٹرن آ جانا, دوسرا مطلب اعمال کا قبول نہ ہونا, ریٹرن آ جانا, تیسرا مطلب جس پر کیا ہے بعض احادیث بھی شاہد ہیں مسند احمد وغیرہ کی, براء بن عازب کی روایت میں, یہ ہے مرتے وقت روحوں کا پلٹ کے آ جانا. یعنی ایک سسٹم رکھا ہے اللہ تبارک و تعالی نے کہ جو انسان بھی مرتا ہے اس کی روح بارگاہ الہی تک پہنچتی ہے, پھر اس کے بعد نیچے آتی ہے, پھر اس کے بعد وہ برزخ کی زندگی اسٹارٹ ہوتی ہے, خواہ وہ کوئی بھی ہو. تو مسلمان ہوتا ہے تو سسٹم کے تحت وہ ساتوں آسمانوں کے دروازے کھولتے ہوئے وہاں تک پہنچتا ہے جہاں تک پہنچنا مقصود ہے, جہاں بیت معمور ہے. تو پھر اس کے بعد ریٹرن منکر نکیر کے سوالات کے لیے اس وقت تک آ جاتا ہے جب تک کہ فرشتے اسے پوچھنے کے لیے نہیں آ جاتے ہیں اور اسے اٹھا کے بٹھاتے ہیں. تو ان میں جو اعمال ان لوگوں کے قبول نہ کیے جاتے تھے یا جن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی تھی, ان کے لیے ایک آسمان تک بھی پہنچنا مشکل ہو جائے گا. روح وہاں تک جائے گی تو پوچھا جائے گا کس کی ہے, تو وہ جو بدتر ترین نام تھا دنیا کے اندر اس نام سے اور اس کے باپ کے نام سے بتلائیں گے کہ فلاں ابن فلاں ہے, تو کہا جائے گا کہ ہمیں حکم ہوا ہے کہ اس کے لیے دروازے نہ کھولو, ہم نہیں کھول سکتے اس کے لیے دروازے. تو کرنا کیا چاہیے؟ تو وہاں کے جو فرشتے لا رہے ہوں گے انہیں حکم ہوگا کہ آسمان سے نیچے اٹھا کے پھینکو. اسی کو سورہ حج میں فرمایا کہ فکأنما خر من السماء فتخطفه الطير او تهوي به الريح في مكان صحيح. ان کی روحیں وہیں سے پھینک دی جاتی ہیں اور اللہ کو اس کی کچھ پرواہ نہیں کہ وہ کیا ہے, بہت دور کسی صحرا میں جا کے پہنچ جائے یا ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے, کچھ بھی ہو جائے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. وہاں سے کافروں کی روحیں پھینک دی جاتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ پناہ میں رکھے, اللہ تبارک و تعالیٰ پناہ میں رکھے کہ یہ چیز بھی یہاں پر دراصل مراد ہے. تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ لا تفتح لهم ابواب السماء, جب ان کی روحیں وہاں پہنچیں گی نکلنے کے بعد تو ان کے لیے دروازے نہیں کھولے جائیں گے. ولا يدخلون الجنہ, نہ یہ جنت میں داخل ہوں گے. حتی یلج الجمل فی سم الخیاط, یہاں تک کہ سوئی کے ناکے میں, سوئی کا ناکہ جہاں پر کیا کرتے ہیں باریک سی تاگے کو پراتے ہیں نا, تھوئی کا جو ناکا, اس میں اونٹ داخل ہو جائے. اصل میں کیا ہے, یہ محاورہ ہے, یہ پروبب ہے عربی کا, ایک ایسی چیز جو ممکن ہی نہیں ہے, کبھی نہیں ہو سکتی. تو اس کے لیے یہ محاورہ استعمال ہوتا ہے کہ یہ سوئی کے ناکے میں جب تک داخل نہ ہو جائے تب تک نہیں ہو سکتی. مطلب کبھی سوئی کے ناکے میں اونٹ داخل نہیں ہو سکتا تو کبھی یہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. یہ محاورتاً استعمال ہوا, جیسے ہم استعمال کرتے ہیں بہت سے محاورے, تو اس طرح کا یہ محاورہ ہے کہ فرمایا کہ سوئی کے ناکے میں اونٹ کا کب ہوگا, ہوگا ہی نہیں, کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ سوئی کے ناکے میں اونٹ داخل ہو جائے. تو فرمایا کہ اس طرح جس طرح سوئی کے ناکے میں اونٹ داخل ہی نہیں ہو سکتا, اسی طرح ان کے جنت میں داخل ہونے کا بھی امکان بالکل ناممکن ہے. حتی یلج الجمل فی سم الخیاط وکذلک نجزی المجرمین, مجرموں کو ہم ایسے ہی بدلا دیا کرتے ہیں. اللہ رحمان الرحیم ہے, غفور الرحیم ہے, ارحم الراحمین ہے, لیکن مومنین کے ساتھ ہے, مجرمین کے ساتھ نہیں ہے. جرم تو اپنا پھل لاتا ہے, اس کے بغیر ایک ہی ہے, مجرم توبہ کر لے, اللہ کو منا لے, اللہ کو راضی کر لے, ورنہ تو وہ جرم کا دھبا ایسا ہے کہ مٹائے نہیں مٹتا, اسے تو تمہیں کھانی ہی پڑتی ہے سزا. تو فرمایا وکذلک نجزی المجرمین, کے مجرموں کو تو ہم ایسا ہی بدلا دیا کرتے. لہم من جہنم مہاد ومن فوقہم غواش, اور ان کے لیے عذاب کی جو کیفیت ہوگی نا, بڑا ڈراؤنا منظر ہے یہ, تو تقریباً میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کا منظر قرآن میں ایک انوکھا ہے. جو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ لہم من جہنم مہاد, ان کے لیے جہنم ہوگی. مہاد اصل میں مہد سے نکلا ہے, اور مہد کہتے ہیں گود کو, گود کو, جیسا کہ کیا ہے, ویکلم الناس فی المہد وکہلا,
حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے مہد میں بھی بات کی اور بڑے ہو کر بھی بات کی، یعنی دودھ پیتے بچے جب تھے ماں کے گود میں تب بھی بات کی اور بڑے ہو کر بھی بات کی. اسی لیے زمین کو بھی فرمایا الم نجعل الارض مہادا، ہم نے زمین کو گود کی طرح تمہیں بنا دیا ہے. تو یہاں پر بھی وہی لفظ استعمال ہو، لہم من جہنم مہاد، اس کی گود یعنی نیچے کا جو بھی فرش ہوگا وہ سب کا سب جہنم کی آگ سے بنا ہوگا. ومن فوقهم غواش، غاشیت ان کی جمع ہے، الاطاق حدیث الغاشیہ ہے نا، ہم پڑھتے ہیں سورہ غاشیہ، چھا جانے والی، چھانے کے میننگ میں، کمبل بلینکیٹ کے معنی میں، یعنی جو چیز جو سب کچھ چھپا دے، اوپر کی چیز جو سب کچھ چھپا دے اسے کہتے ہیں غاشیت، اس کی جمع ہے غواش. تو فرمایا اس کا نیچے کا پورا حصہ گود کا جو بھی اس کو اٹھائے گا وہ بھی جہنم آگ کا ہوگا، اوپر کا اوڑھنا جو ہوگا وہ بھی جہنم آگ کا ہوگا، کلی گویا کہ اوپر سے نیچے تک آگ ہی آگ ہوگی جس کے یہ اندر رہے گا. اللہم احفظنا منہم، اللہم احفظنا منہم. یہ عجیب تصویر ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے یہاں کھینچا ہے کہ اوپر نیچے ہر جگہ اس کے لیے صرف آگ ہوگی. لہم من جہنم مہاد ومن فوقهم غواش وکذلک نجزی الظالمین، ہم ایسے ہی بدلہ دیا کرتے ہیں ظالموں کو، ہم غافل نہیں ہیں ظالموں سے، جو چاہے کرتے پھرو. لوگ سمجھتے ہیں کہ اتنا برا انسان ہے، اللہ چھوڑے رکھا ہے نا، ہاں جی چھوڑے رکھا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ غافل ہو گیا ہے. ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون، یہ ظالم لوگ جو بھی کر رہے ہیں کیا تم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ اللہ ان سے غافل ہے؟ نہیں، اللہ کی اپنی ایک تدبیر ہے جس کے تحت انہیں چھوڑے رکھا ہے، بس اللہ تو سب جانتا ہے. تو فرمایا لہم من جہنم مہاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. اب اس کے بالکل برعکس، والذین آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا الا وسعها اولئک اصحاب الجنہ هم فیها خالدون. ہمیشہ یہ ذکر قرآن کا ایک ترتیب اور اسلوب ہے کہ جہاں جہنم اور جہنمیوں کا ذکر آئے گا وہاں اللہ ضرور جنت اور جنتیوں کا ذکر لاتا ہے، تاکہ دونوں اپوزٹ سیکشنز اچھی طرح واضح ہو جائیں سننے والے کے کہ مجھے اختیار کون سا کرنا ہے. تو فرمایا جہاں جہنمیوں کے بارے میں، تو فرمایا یہیں جنتیوں کے بارے میں کہ والذین آمنوا وعملوا الصالحات، رہے وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل صالح کیا. لا نکلف نفسا الا وسعها، اور اللہ تبارک و تعالی کا منشا یہ نہیں ہے کہ تمہیں گرفتار کرے، عذاب دے، تکلیف میں رکھے، آلام و مصائب دیکھ کے خوش ہوتا ہے، ایسی کوئی بات نہیں. تمہیں ایسی شریعت اتاری ہے کہ تمہارے نفس اور تمہارے جان سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ڈالی تم پر جس کو تم نہیں کر سکتے. لا نکلف نفسا الا وسعها، پوری شریعت ایک معنی یوں ہے کہ اللہ اس شخص کو اس کے اپنے استطاعت سے ہی باس پرس کرے گا، پوچھے گا کیوں نہیں کیا، یہ سب اس کے اپنے اپنے مزاج سے سوالات ہوں. توحید و ایمان کے بعد عمل صالح کا حساب کیسے ہوگا؟ ان کے اللہ نے دنیا میں جو سہولیات دیے ہیں انہی سے ہوگا، کیونکہ اس سے زیادہ وہ کر نہیں سکتا نا. بندہ ایک بیمار ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بیماری کا لحاظ رکھے ہوئے پوچھے گا کہ کتنا کر کے آیا تھا. ایک بندہ تنومند ہے، طاقتور ہے، اسے اس کے مطابق سوال ہوگا. ایک بندہ کشادہ ہے تو اسے اس کے مطابق سوال ہوگا. ایک بندہ تنگی میں ہے، اسے اس کے مطابق سوال ہوگا. لا نکلف نفسا الا وسعها، کہ کسی نفس کو اس سے زیادہ جو وہ نہیں اٹھا سکتا اس کے بارے میں سوال نہیں ہوگا. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ علماء کو علماء کے علم کے مطابق سوال ہوگا، عوام کو عوام کے علم کے مطابق سوال ہوگا. ان کو پوچھے گا پہنچایا کیوں نہیں گیا، چھپایا تم نے کیوں، پیسے کے لیے. ان کو پوچھا جائے گا تمہاری عقلیں کہاں گئی، تم نے قرآن کیوں نہیں پڑھا وہاں تک ہی، تم صحیح کیوں نہیں ڈھونڈے. اس سے زیادہ فتوی دینے کی ذمہ داری اور فتویٰ دے کے جو گمراہ کیے اس کی ذمہ داری عوام پہ نہیں آئے گی، عوام کو الگ پوچھا جائے گا تو علماء کو الگ کہ تو نے غلط فتویٰ دیا کیوں. اسی لیے صحابہ اتنا ڈرا کرتے تھے کہ روایتوں میں آتا ہے ایک ایک صحابی اپنے پاس سے 30-30 صحابہ کا نام لیتا تھا، یعنی ایک کے پاس گیا فتویٰ پوچھا، انہوں نے کہا میں نہیں جانتا جی، پھر دوسرا گیا انہوں نے مجھے بھی نہیں معلوم ہے بھائی، تیسرے نے کہا نہیں بھائی مجھے نہیں معلوم ہے، انہوں نے چوتھی نے کہا نہیں بھائی مجھے بھی نہیں معلوم. یہ پھرتا پھرتا 30 صحابہ تک پھر کے پھر وہی شخص کے پاس آ گیا جس شخص نے شروع کیا تھا،
کیوں ڈر رہے تھے کہ کہیں میں دوں اور یہ عمل کر لے اور وہ غلط نکلے, کہیں وہ والے جان مجھ پر نہ آ جائے. آج ڈنکے کی چوٹ پہ کہا جاتا ہے کہ جو بھی پوچھو جی, نو اللہ مت الدہر, نو سیدھے ان کے پاس جبرائیل کانٹیکٹ کیے ہوئے, جو بھی پوچھو میں بولوں گا. کہاں سے بولیں گے تمہیں؟ فتویٰ دینے کی جو جرات آج نکل چکی ہے, یہ دراصل معلوم کراتی ہے کہ علماء کے دلوں سے تقویٰ اڑ گیا ہے, ورنہ معمولی بات نہیں ہے. یہ تم کہو گے تمہارے سے پوچھا جائے گا کیوں کہے تھے. ابھی حال ہی کے مذہبی کے امام کے سلسلے میں ایک واقعہ میں پڑھ رہا تھا کہ نائجیریا کا بندہ, افریقہ کا بندہ سفر کرتے ہوئے جب مدینہ پہنچا اور پوچھا تو انہوں نے کہا میں نہیں جانتا. حیران رہ گئے, آپ نہیں جانتے؟ 40 سال سے حدیث پڑھا رہے ہیں مذہبی کے اندر اور آپ کہہ رہے ہیں میں نہیں جانتا. میں کہا ہاں بھائی میں نہیں جانتا تو نہیں جانتا. انہوں نے کہا شیخ مذاق کیوں کر رہے ہیں, میں افریقہ سے آیا ہوا ہوں اور آپ اپنی زندگی علم میں لگائے ہوئے ہیں اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں جانتا. انہوں نے کہا کہ دیکھ میں نہیں جانتا, پھر بھی تو اصرار کر کے لے گا, اگر وہ غلط نکلے گا وبال جان میں جاؤں گا جہنم میں, یا تو میں تیرے لیے جہنم میں جانا نہیں چاہتا. میں نہیں جانتا ہوں تو نہیں جانتا ہوں, مجھے معلوم نہیں ہے. مجھے تو ایک چیز وہ ہے جو اس کے اندر آ گئی ہے. دوسری چیز کیا ہے؟ شریعت اسلامیہ کل کی کل ایسی ہے جس پر تم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ تو ایسا حکم نازل کیا تھا کہ میں چل ہی نہیں سکتا. یعنی اللہ یہ حکم دے دیتا کہ بھائی دیکھو جو بھی ایمان لائے 40 دن تو کم از کم جا کے جنگل میں اکیلا رہ کے آنا. اب بول سکتے تھے بھائی کیا کریں گے, بھائی درندے ہی شیر آئیں گے, کیا ہوں گا معلوم نہیں, 40 دن کہاں جنگل میں. ایسا کوئی حکم نہیں دیا. یعنی تو یہ نہیں بولا کہ تقوی کی علامت یہ ہے کہ تمہیں سمندر پر چل کو دکھاؤ. کہاں سے بھائی چلوں, ڈوب جاؤں نا بھائی, میں سب جنے گیا چلنے ہوں گا. نہیں دیا ایسا کوئی حکم نہیں دیا. یہ نہیں کہہ دیا کہ اگر تمہارے پاس کیا ذبیح ہے کے لیے میری قرب کی نشانی ہے تو میرا پہلا بچہ جو بھی ہے جس طرح ابراہیم پہلے بچے کو ذبح کرے تم بھی ذبح کر کے دکھاؤ. کیا حالت ہوتی ہماری, یا تو ادھر یا ادھر پار, بندہ مر کے خود مر جاتا, بیٹے کو مارے انہیں جی کو کیا کریں گا, انہیں مر جائیں گا. تو ایسی کوئی شریعت نازل نہیں کی, ایسا کوئی حکم نہیں لایا جس کو آپ کل اللہ کے پاس کہہ سکیں گے اللہ ایسا حکم تو نے نازل کیا تھا میں چل ہی نہیں سکتا, میں کیا کروں. نہیں, یہ چیزیں سب کے سب ہٹا دی شریعت. شریعت میں صرف وہی چیزیں رکھی گئی جس پہ چل سکتے ہو تم, عمل کر سکتے ہو. بقیہ جتنی بھی تھی پچھلی امتوں میں سزا کے طور پر تھی, لیکن امت محمدیہ میں نہیں تھی. ہاں, وَالَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّ ذِي ظُفُرٍ, ہر ناخن والے جانور ان کے لیے حرام تھے, ان کے لیے چربی حرام تھی, چربی لحومہما الا ما حملت ظهورهما ابی الحوایا او مختلط بعض. اب دیکھو خون بھی یا چربی بھی ان کے لیے کیا تھا, ہڈی سے کوئی لگی ہوئی زری تھی کہا سکتے ہیں, بس الگ نکال کے تیل بنا کے ڈالڈا نہیں استعمال کر سکتے, ان کے لیے حرام تھا. ہمیں ڈالڈا نہیں تو جیں گے مسلمان ایک دن جیں گا نہیں. ہم نہ ڈالڈا پہلے ہونا, ہارٹ اٹیک آیا تو ہی پرواہ نہیں, دل کے 10 دوائیاں ہی تو کھا لیں گے ہمیں, وہ سب کوئی مسئلہ نہیں. پہلے ہم نہ کیا چکنا ہونا, ہم چکنا نہیں تو کیسا کھائیں گے. یا وہ پبلک ہماری, اللہ کو معلوم تھا آنے والی پبلک چکنا کھائیں گی. بول مریا تو بھی پر موت کو دعوت دے وہ بھی کھاتا, کیا وہ دیکھتے وہ پرواہ نہیں کیا ہوتے, موت ہے بولے تو بھی مرتا پھر بھی آگے روشنی میں, اتنی خواہش رہتی اسے روشنی میں آنے کی. ویسا ہمارے پاس کیا ہے, مریں گے تو بھی پرواہ نہیں بھائی, بریانی کھا کو مریں گے, بھوکا گئی کو مرنا کھا کچھ مریں گے بولتے. تو جہاں کر اللہ نے ہمارے لیے وہ حرام کر دیتا تو کتنی مشکل ہو جاتی, حالانکہ یہ حرام تھا پچھلی امت پہ. تو ایسی کوئی چیز حرام نہیں کی ہم پر جو ہم کہہ سکیں کہ اللہ ہم کر ہی نہیں سکتے تھے. تو شریعت کل کی کل تم کر سکتے ہو تبھی بنائی گئی. اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ دوسرا مطلب اس میں لا نکلف نفسا الا وسعہا, ہم نے وسعت کے اندر تمہارے لیے شریعت بنائی ہے, ایسی نہیں ہے بنائی کہ تم وسعت کے کر ہی نہ سکو. تو ایسے لوگوں کو کیا ملے گا؟ تو اس کا مطلب کیا ہوا, سیدھی سیدھی بات, ایمان لائے, عمل کیا اور شریعت پہ چلا. کیوں؟ شریعت کا کوئی حکم ایسا نہیں ہے جس پہ تم نہیں چل سکتے, آرام سے چل سکتے. اتنی آسان تصور نہیں کر سکتے. ہر ایک کی ریمیڈی رکھا ہے, بیمار ہو پانی استعمال, تیمم کر لو, تیمم کر لیا کھڑے نہیں ہو سکتے بیٹھ جاؤ, بیٹھے ہو لیکن نہیں ہو سکتا زیادہ پڑھ جاؤ لیٹ کے پڑھ لو, کوئی مسئلہ نہیں. پیسہ نہیں ہے قربانی کرنی نہیں ہے نہ کرو, کوئی مسئلہ نہیں.
पैसा नहीं है, हज नहीं कर सकते, ना करो कोई मसला नहीं है। बीमार हो, दायमी मरीज, रोजा नहीं रख सकते, ना रखो फिदिया दे दो, कोई मसला नहीं। हर एक किरेमिड़ी रखा हुआ है, बस डर होना चाहिए कि मुझे शरीयत पे चलना है, बहाने नहीं, शरीयत पे चलना है, ये चीज होनी चाहिए। इसके तहत अल्टरनेटिव अल्टरनेटिव अल्टरनेटिव, ये नहीं तो ये कर लो, ये नहीं तो ये कर लो, ये नहीं तो ये कर लो, ये नहीं तो ये नहीं, ये है इस्लामी शरीयत। तो ऐसे बंदे जो ईमान लाते हैं और अमल सालेह करते हैं, तो अल्लाह कहता है कि शरीयत पे चलते हैं, उलाइका असहाबुल जन्नत, यही हैं वो लोग जो असल जन्नती हैं, हुम फिहा खालिदून, हमेशा हमेशा उस पे रहेंगे। और हाल क्या होगा वहां जन्नतियों का, थोड़ा सा जहन्नमियों का हाल सुनाया ना, इधर इधर जन्नतियों का भी अहवाल सुन लें। तो फरमाया कि वनज़अना मा फी सुदूरिहिम मिन गिल तजरी मिन तहतिहिमुल अनहार وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا ان تلكم الجنه اورثتموها بما كنتم تعملون। सबसे पहली बात, जन्नत एक ऐसा मुकाम है, सिर्फ एक बात के लिए इंसान कोशिश करने लगे, जहां पर तुम्हारे आपस की कोई रंजिश हसद नहीं होगा। जबकि दुनिया एक ऐसी जगह है, तुम लाख मेहनत कर लो इसको हटा नहीं सकते। किस में हसद रंजिश और कीना नहीं है, किस तबके में नहीं है, बोलो? तुजार लोगों में, बिजनेसमैन लोगों में नहीं है, दुनियादार लोगों में नहीं है, डॉक्टरों में नहीं है, तबीबों में नहीं है, हत्ता के उलमा दीनदार लोगों में भी आप नहीं कह सकते कि इनके दरमियान नहीं, इनके अंदर भी दरमियान रंजिश है, हसद है। इससे छुटकारा यह दिल पा ही नहीं सकता। और 99.9% झगड़े इसी हसद कीने से बनते हैं, इंसान बुरा बनता है। तो अल्लाह ने इसीलिए फरमा नज़अना मा फी सुदूरिहिम मिन गिल, गिल कहते हैं अंदर के हसद और तमा को, कीने को, दूसरों की बुराई चाहने को, गिल, बद्दियानती। फरमाया हम खींच के निकालेंगे उनके दिलों के अंदर से, नजाना माफी सुदूरिहिम मिन गिल, पूरा हसद कीना को जो भी है निकाल देंगे। ऐसे सलामती के लोग जो एक दूसरे का कभी बुरा नहीं चाहेंगे, हालांकि तफावत दर्जात में करोड़ों का होगा, इस तरह जमीन और आसमान का फासला है, इसी तरह एक एक दर्जे का फासला है जन्नत में। कोई आला दर्जे पे होगा आसमान के ऊपर, कोई आला दर्जे पे ही होगा, लेकिन वो जमीन के मुकाबले में होगा, वो यूं देखेगा दूसरे दर्जे वाले को जिस तरह हम तारे देखते हैं, लेकिन फिर भी ना उसके बड़ाई पर हमारे अंदर हसद आएगा, ना वो हमें हकीर समझेगा, सब अपने भाई भाई बन के रहेंगे। नज़अना मा फी सुदूरिहिम मिन गिल। दूसरी रिवायत में तो फरमाया गया है कि जब जन्नत में दाखिल होने वाले तमाम लोग आगे बढ़ के आ जाएंगे, तो एक जगह उन्हें रुकवा दिया जाएगा, खड़ो यहां, अभी जन्नत जाना नहीं है, क्योंकि तुम्हारे अंदर गिल है, ये गिल को निकालना है ना, अब ये मरहला पार करो। तो अब इसके बाद वहीं खड़े खड़े सब जन्नती हैं, तो उनमें भी अल्लाह पूछेगा, भाई सब तो जन्नती हैं, लेकिन एक दूसरे को तो कुछ ना कुछ किए हुए, तुम भी कोई ना कोई शिकायत होगी, यहां पूरी करो, अभी अंदर जाके नहीं करना है, यहां कर लो, पूछ के ले लो, देना है देना है, माफ करना है जो भी कर, तो यहां हिसाबात हो जाएंगे जुल्म की। फिर इसके बाद अल्लाह तबारक कीने को निकाल देगा, खालिस दिल बना देगा, फिर भाई अब जाओ जन्नत में, अब तुम्हारे लिए और उनके लिए कोई रंजिश नहीं। क्यों? दुनिया में अगर तुम्हें सताता था और वो भी जन्नत में पहुंच गया, तुम भी पहुंच गए, दोनों मुसलमान थे, तो दिल के अंदर तो वो रहेगा ना, इन्हें करके भी जन्नत को आ गया, मैं नहीं कर को जन्नत को आया ना, कई को मुसीबत। वो अंदर जाने से पहले ही अल्लाह तबारक व तआला वो सिस्टम कर देगा कि तुम्हें कोई रंजिश बाकी नहीं रहेगी, उसके बाद देखेंगे तो ठंडक पड़ जाएगी, मैंने बदला ले लिया ना अंदर अंदर आने से पहले। तो एक रिवायत यूं है, दूसरी रिवायत ये कि अल्लाह खुद निकाल देंगे दिलों में से, ऐसा साफ कर देंगे गोया कि ये चीज उमट के आएगी ही नहीं। हाँ, साफ दिल हो जाएंगे, मर्द हो तो हो, औरतें तो कभी नहीं हो सकती, लेकिन वहां जन्नत की औरतें भी हो जाएंगी। उनका मसला बहुत अहम है और बड़ा टेढ़ा मसला है, तो खैर अल्लाह तबारक व तआला उनके भी निकाल देंगे। फरमाया व नज़अना मा फी सुदूरिहिम मिन गिल। अब इसके बाद जो मिलेगा वो मिलेगा क्या? तजरी मिन तहतिहिमुल अनहार, ऐसे बागात, ऐसे जन्नात जिनके दरमियान नहरें या जिनके नीचे नहरें बह रही हैं, यानी नीचे बहर पानी, नीचे ऊपर महल,
اب وہ کس سسٹم سے کھڑائے ہوئے ہوں گے وہ اللہ ہی بہتر جانتا. پانی نیچے اوپر اب یہ جو بنا رہا ہے نا, اب زیادہ تر گلف کنٹریز میں اور قاصر قطر اور ابوظہبی وغیرہ, اب پوری ٹیکنالوجی کیا ہے, وہ زمین چھوڑ دیا ہو اب سمندر پہ لگا ہوا پیسہ خرچ کرنا, جو بھی ہے سمندر کے اوپر بن رہا ہے کروڑوں کے روپیے بھر, ایسے ایسے چیزیں مجھے سوچ نہیں سکتا انسان. سمندر ہی کے اندر روم ہے, سمندر کے اندر فائیو اسٹار ہوٹل ہیں, سمندر کے اندر ہر چیز ہے, سمندر پر ہی کام کر رہا ہے, اب زمین پہ وہ کام کرنا چھوڑ دیا ہے. کیونکہ پاگل جو ہو جاتے ہیں نا, جن کو پیسہ پاگل بنا دیتا ہے وہ پاگلوں کے تو کام کرتے ہیں. انسان یہاں سسک رہا ہے, بلک رہا ہے, غریب کھانے کو ترس رہا ہے, لیکن اسے پڑی ہوئی ہے کہ وہاں پر کیا ہے, وہ سمندر کے اندر بلڈنگیں چڑھائے. تو ایک الگ سیکشن ہے یہ جنت, جنت کے اندر بھی ایک بہت ہی اس سے اعلیٰ سیکشن ہوگا کہ نیچے تو پانی ہوگا لیکن اوپر تمہاری جنتیں کھڑی ہوئی ہوں گی. تجری من تحتہم الانہار, اور جو جائیں گے اندر ان کا کلام کیا ہوگا, کلام کیا ہوگا, چبا آگے بس باب موج مستی اڑائیں گے, نہیں وہاں بھی حمد ہوگی, جنتیوں کا کلام بھی حمد ہی ہوگا. اسی لیے اللہ نے کہا کہ یہاں بھی تم حمد ہی کرو میری. تو یہ کلام وہ ایسا کلام ہے کہ تم جنت میں جا کے بھی یہی کرو گے. قال الحمد للہ, الحمد للہ, اللہ نے ہمیں دے دیا, بیکار کی بات نہیں ہوگی. ہدانا لہذا, اللہ نے یہ راستہ دکھایا. وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ, ہماری جرات, ہماری سکت نہیں تھے کہ ہم خود اغیر اللہ کے اس کو ڈھونڈ لیتے. جنت کو جانے کا فضل اور اس کے سے کام کرنے کا اور سیدھا عمل کر کے اپنی زندگی سدھارنے کا, یہ خود تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے جب تک کہ اللہ کا فضل نہ ہو جائے. اب جو لوگ دنیا میں یہ کام کر جاتے ہیں تو ان کو تو خوش ہونا چاہیے نا, اللہ نے فضل کیا تبھی تو تم ادھر آئے ہو, ورنہ تو ٹکٹ لے کے کسی اور تھیٹر کی اس میں کھڑے ہوئے ہوتے, یا کسی کونے میں چائے پی رہے ہوتے, یا ٹی وی کا کوئی پروگرام دیکھ رہے ہوتے. اب تفسیر کو کھینچ کے لایا, نہ میرا اپنا ہے نہ تمہارا اپنا ہے, فضل خداوندی ہے کہ یہ وقت تم نے یہاں تفسیر کو بتایا ہوا ہے. تو اللہ کا ہم تو اس کے لیے لازم بنتا ہے, شکر لازم بنتی ہے کہ اللہ 24 آورس میں تو آدھا ایک گھنٹہ تو کلام سننے کے لیے تو نے توفیق دی, ورنہ تم چاہتے تو کروڑوں روپے خرچہ کر کے بھی آ نہیں سکتے یہاں. تو نیکی کی, اچھائی کی اور اس معاملے میں رغبت کی, اللہ کا فضل ہے ہمیشہ, یہ یاد رکھو. اسی لیے جنت میں, حالانکہ جنت میں ان کے اعمال سے داخل ہوں گے, نیچے کی آیت میں آ رہا ہے, پھر بھی اہل ایمان کا شیوا کیا ہوگا, وہ یہی کہیں گے ہمارے اعمال تو کچھ نہیں بھائی, اللہ کا فضل تھا تو ہم آئے اندر, ورنہ تو ہو. لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ, لقد جاءت رسل ربنا بالحق, اور ہمارے پاس جو رسول بھی جتنے بھی آئے تھے نا, جو بتایا تھا وہ حق تھا. اب جان لیے جنت ہے جہنم ہے, نیک اعمال کا صلہ یوں یوں ملے گا, جہنم کیا ہے اتنی بھڑکتی ہوئی, جو بھی کہا آج ہم نے دیکھ لیا. یہ باتیں ہو ہی رہی ہوں گی, پکارا جائے گا, ونودو ان کو پکارا جائے گا, تلکم الجنہ اورثتموها بما کنتم تعملون, لیو اب جنت کے تم جو وارث بن گئے ہو نا, یہ جنت کس وجہ سے ملی ہے پتا ہے, تم جو عمل ٹرپلیکین کی زندگی میں کیا کرتے تھے نا, اس کے عوض ملی. دیکھو کس طرح الگ الگ ادب ہے. اہل جنت یہ بول رہے تھے کہ اللہ کا فضل ہے ہمارا کچھ نہیں, اللہ ان کو بتا رہا تھا کہ تمہارے اعمال کی وجہ ہے جو تم اندر آئے ہو, یہ اللہ کا کام ہے کہ اللہ کہے تمہارے اعمال سے, ہمارا کام یہ نہیں کہ ہمیں بہت اچھا عمل کر کو اللہ ہم نے جنت دے, یہ نہیں چلیں گا. ویسا بولے تو جاؤ جی جہنم میں بولیں گا اللہ. تمہارے اعمال پہ تمہیں کیا ہے گھمنڈ بھی, تمہارے اعمال پہ تمہیں جنت ملنے کا عقیدہ نہیں ہے. ہمارا عقیدہ یہی ہے کہ اللہ تیری رضا اور تیرے فضل سے جائیں گے, لیکن اللہ ہمیں خوش کر کے کہے گا کہ بھائی تم نے عمل بھی اتنا اچھے کیے تھے نا کہ تم وارث بن گئے, ہم نے تمہیں بلا کے جنت دی. تو یہ اللہ کی رحمت کے الفاظ ہیں جو ہمیں بڑھائے گا, لیکن بندوں کے عاجزی کے الفاظ یہی ہیں کہ وہ کہیں گے کہ اللہ ہمارا کچھ نہیں ہے, یہ تیرا فضل تھا کہ تو نے ہمیں جنت کی راہ دکھلائی. ایک ہی جگہ دونوں باتیں کس طرح لا کے سیٹ کیا ہے, دیکھیے کہ خالق کا ادب کس طرح ہے اور خالق کی رحمت کس طرح ہے. یہاں انہوں نے کہا ہے کہ وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ, لیکن اللہ کہتا ہے ونودو ان تلکم الجنت اورثتموها بما کنتم با سببیہ ہے, تم آج جنت کے وارث اسی وجہ سے بنے ہو کہ تمہارے عمل اچھے تھے,
عمل کے عوض جنت ملی ہے. ہاں جنت جو ملتی ہے وہ عمل سے ہوتی ہے, یہ چیز ذہن میں رکھنا چاہیے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ اعزاز ہے کہ اللہ اپنی رحمت سے ہمیں جنت کے اندر پہنچاتے ہیں. اب یہ تو جنت میں پہنچے ہیں نا, اب یہاں کے اندر کا بھی ایک کانورزیشن سن لو, بڑا پیارا ہے جو ہو کر رہنے والا ہے, اسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں قبر دی. وَنَادَى أَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ أَنْ قَدْ وَجَدْنَا مَا وَعَدَنَا رَبُّنَا حَقًّا فَهَلْ وَجَدْتُمْ مَا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقًّا قَالُوا نَعَمْ فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ أَلْعَنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الآراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. اب یہ ہوگا بھائی, ونادا أصحاب الجنة, أصحاب الجنة اب پکاریں گے, کسے پکاریں گے؟ أصحاب النار, أصحاب نار کو. اب دیکھیے نا, جنت ایک طرف جہنم ایک طرف, تو فاصلہ کم از کم زمین آسمان کے برابر تو ہوگا, زمین آسمان کے برابر تو ہوگا. لیکن نیٹ کام کرتا ہے نا, واٹس اپ کا میسیج جاتا ہے نا, تو اب یہاں کے بیٹھنے والوں کو مشکل نہیں ہے سمجھنے میں کہ کس حیثیت سے آواز وہاں پہنچ جائے, کیونکہ قریب قریب تو بازو بازو تو نہیں ہوگا, خاصا ڈیفرنٹ ہے. لیکن کوئی سسٹم ہوگا جو یہ بات ان کو پہنچائے گا اور ان کی کلیئرٹی کا امیج ان کو ایچ ڈی پاور میں پہنچائے گا, وہ دیکھ بھی رہے ہوں گے بات بھی کر رہے ہوں گے, تو وہ کہیں گے نادا اصحاب الجنہ, وہ پکاریں گے اہل جنت, کسے؟ اہل جہنم کو, اصحاب النار. ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا, میرے رب نے ہمارے رب نے ہم سے جو وعدہ کیا ہم نے تو اس کو حق پا لیا, جنت پا لیا. تمہارے رب نے تم سے جو وعدہ کیا کیا تم نے بھی اس کو پا لیا؟ نہ کرو گے تو جہنم, یہ میرے رب نے نہیں کہا تھا تمہیں پہنچ گئے جہنم میں اب؟ تو جواب کیا ہوگا جہنمیوں کا؟ قالوا نعم, ہاں پا لیا, دیکھ لیا آنکھوں سے, سزا بھگت رہے ہیں. ابھی یہ دونوں کا مکالمہ جاری رہے گا کنورزیشن, اچانک فرشتے کی اعلی آواز ہوئی اور اذن مؤذن بینہم, ایک پکارنے والا پکارے گا, اذان دینے والا اذان دے گا, کیا؟ اللعنت اللہ علی الظالمین, ظالموں پر اللہ کی لعنت ہو. کون ظالم ہے لوگ؟ الذین یصدون عن سبیل اللہ, جو اللہ کے راستے سے روکتے ہیں, ویبغونہا عوجا, اور اللہ کے راستے کو ٹیڑھا کر دیتے ہیں, وہم بالآخرت کافرون, اور یہ تھے بھی کافر, وبینہما حجاب. اب یہ بھی کانورزیشن کے درمیان ہی کہیں ہوگا کہ ان دونوں کے درمیان ایک حجاب آ جائے گا, جس کو حدیث میں فرمایا فضرب بینہم بسور لہ باب باطنہ فیہ الرحمہ وظاہرہ من قبلہ العذاب. یہ دونوں بات ہی کر رہے ہوں گے کہ ایک دیوار کھڑی ہو جائے گی اور اس دیوار میں ایک دروازہ ہوگا, اندر کی طرف رحمت ہوگی باہر کی طرف عذاب ہوگا. وبینہما حجاب, ایک پردہ آ جائے گا درمیان میں. وعلی الاعراف رجال, اور اس پردے کے اوپر میں کھڑے ہوئے ہوں گے بعض لوگ اعراف والے, یعرفون کلم بسیماہم, اور وہ اتنے اونچائی پہ کھڑے ہوں گے ادھر دیکھیں گے تو اہل جہنم کے اندر کون کون ہیں وہ بھی پہچانیں گے, اور جنت میں دیکھیں گے تو کون ہے وہ بھی پہچانیں گے. کلم بسیماہم ونادوا اصحاب الجنت ان سلام علیکم, وہ پکاریں گے جیسے ہی جنتیوں کو دیکھیں گے, السلام علیکم, بہت اچھے ہو سلامتی سے, ابھی نہیں آئے ہم, ہمارے واسطے دعا کرو, آ جائیں گے. لم يدخلوها وهم يطمعون, ہم تو ابھی داخل نہیں ہوئے ہیں لیکن امید ہے کہ ہم بھی داخل ہو جائیں گے تمہارے ساتھ. بعض مفسرین نے يطمعون کا ترجمہ يعلمون کا کیا ہے, یعنی وہ جانتے ہوں گے کہ آخر میں ہمارا ٹھکانہ بھی جنت ہی ہوگا لیکن ابھی نہیں جائیں گے. اب یہ اہل اعراف ہیں کون, اس بارے میں مفسرین کے بہت سے اقوال ہیں, لیکن راجہ تر جو بات ہے وہ یہی کہ جن کے نیکیاں اور برائیاں دونوں برابر ہوں گی, یعنی اتنی نیکیاں نہیں ہوں گی کہ جنت چلے جائیں, اتنی برائیاں نہیں ہوں گی کہ جہنم چلے جائیں, گویا کہ ان کا رزلٹ جو آئے گا وہ 50-50 پہ آئے گا, 50% برائیاں 50% نیکیاں. 51 ہوتا چلے جاتے جنت کو, 49 ہوتا چلے جاتے جہنم کو, نہ 49 نہ 51, 50 میں آ کے کھڑے ہو گئے. تو اب اللہ کھڑا دیا انہیں,
اب نہ تم جنت جا رہے ہو یا جہنم جا رہے ہو, تم کھڑو آراف میں, اب منظر دیکھو کیا ہو رہا ہے دو طرف. اسی وجہ سے علماء مفسرین بڑے پتے کی بات لکھتے ہیں اس بارے میں کہ کوئی بھی نیکی کو خواہ کتنی ہی حقیر کیوں نہ ہو, چھوٹی سمجھ کے تم اس کو نہ چھوڑو. پتہ نہیں وہ ایک نیکی کل کے دن تم 50 رہتے تھے یا 49 میں تھے, جہنمی بن رہے تھے, یہ ایک نیکی کام آ گئی کل آراف میں تو پہنچ جائے گا, اور آراف والے بن رہے تھے ایک نیکی کام آ جائے گی جنتی بن جائے گی. چھوٹی موٹی بھی جتنی بھی تمہارے ہاتھ سے ممکن ہو سکے کرو. اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مسکرا کے ملنا بھی صدقہ ہے. تمہارا کیا جاتا بھائی, السلام علیکم کیسے, السلام علیکم کیسے جی, تمہیں تمہارا کیا چلے جاتا, تھوڑا تو ہنس کے مل لو نا, ثواب تو لکھ دیا جاتا. کل معروف ان صدقہ, ہر بھلی بات صدقہ, ہر بھلی بات جو بھی اچھائی ہے. راستہ جا رہے ہو, کوئی گاڑی ہے کوئی کانٹا ہے ہٹا دیا, آدمی آ رہا تھا پیچھے سے آٹو آ رہی تھی پتہ نہیں لگ رہا تھا, کھینچ کے مار لگنے والا تھا نکال لیا, چھوٹا چھوٹا عمل لیکن صدقات میں تو ہے, نیکیاں تو لکھی جا رہی ہیں. تم سوچ بھی نہیں سکتے ہزاروں ایسے کام تم کر سکتے ہو اپنی زندگی میں, اپنی ہی زندگی میں, کوئی اس کے لیے الگ سے عبادت کرنے کی مسجد میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی راہ چلتا پوچھا کہ بھائی یہ راستہ کہاں ہے, ٹھہرو میں بتاتا ہوں تمہیں اچھے طریقے سے. بعض لوگ بولتے انگے پوئے انگے ترمیوں گے, انہیں پھر آ جاؤ کھڑے رہتا, کہاں بولا انہیں ایسا بولا کہ ویسا بولا. ارے بھائی جب بولنا ہے تمہیں معلوم بھی ہے نا, تھوڑا سا اچھا ہی بتا دو نا تاکہ وہ بغیر پوچھے پہنچ جائے کہیں. تمہیں معلوم ہے تم محلے والے ہو, چھوٹی سی چھوٹی بات بھی جو ممکن ہو سکے اس کے لیے سپورٹ کر دینا. ہر بھلی بات صدقہ ہے, مسکرانا صدقہ ہے. یہ چیزیں کیا ہوتی ہیں کل معلوم پڑیں گی کہ جہاں ہمارے کیا ہیں ایک نیکی. جیسا کہ یہاں پر اب کرنسی کی ویلیو ہم تو کیا ہے کوئی مچ کہنا ہے, کرنسی جب سے بدلی ہے 50 دن میں وہ جھیلے ہیں 50 سال میں نہیں جھیلے ہیں. ہاں وہ جو ویلیو آپ کو معلوم ہو گئی, اب تو کیا ایک روپیہ بھی بڑے جتن سے لے کے 10 مرتبہ دیکھ کے جیب میں رکھ لیتا ہے کیا, 10 روپیے بہت بڑی چیز ہوتی ہے اب, کیونکہ کیا ہے نوٹ نہیں کرنسی نہیں مل رہی ہے تو اس کی ویلیو ہے نا آج پتا چلی. تو اسی طرح وہاں کی کرنسی کیا ہوگی حشر کے میدان کی, یہی عمل تو ہوں گے, اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں نا. ڈالر لے لو تبدیل کر کے, لوگ پہلے ہی سننے میں تبدیل کر لیے بولتے ہیں, بعض نے ڈالر میں کر لیے کہتے بی جے پی کے لوگ, لیکن یہاں کیا ہوں گا, وہاں تمہیں کون سے ڈالر میں تبدیل کریں گے. تبدیل کرنے کا ایک ہی ہے کہ تم عمل میں تبدیل کر لو. تو یہ لوگ ہوں گے وہ جو دراصل کیا ہیں 50-50 پہ کھڑے. اسی لیے دوسری بات بھی سمجھ لیجیے, اللہ اتنا ظالم نہیں ہے کہ ہمیں جنت کے لیے 100% کہہ رہا ہو, 100% لے کے 100 مارک جنت, 99 جہنم, یہ نہیں بولا. اللہ بولا 50 لے کے آؤ 51 جنت, 49 میں کچھ بھی ہو گیا نا چلو معاف کیا, چلو معاف کیا, 51 نمبر ہی پوچھا ہے ہم سے. اب بعض لوگ کیا ہے نا بہت زیادہ نکیر کر, انہوں نے نماز پڑھتے بھائی ان کے بعد برابر نہیں بھائی, تو کیا مطلب جنت نہیں جائیں گے بھائی, کون ہے بھائی کمزوریوں سے پاک, کس کے اوپر تم نکیر کرتے ہو خواہ مخواہ. انہیں نہیں بھائی, انہیں کچھ بھی بیکار بھائی پورا عمل کر کو انہیں جہنم ہی چنے, تم نے کیسا جی معلوم ہوگا انہیں اس کا عمل اس کے ساتھ. ہم فوراً کیا لگاتے, اللہ نہیں پوچھا 100%, ہم انسانوں سے پوچھتے کہ تو 100% بن کیا, وہ کیسے جی ہوں گا, اس کے پاس بھی کمزوریاں رہیں گی, اس کے پاس بھی کچھ نہ کچھ برائیاں رہیں گی. اچھی اللہ تعالیٰ معاف کرے گا, 51 نکل آئے تو وہ جنت ہی ہے, تم کیوں اس کے اوپر تنگ کرتے ہو. تو ہمیں اللہ نے جو مانگا ہے وہ صرف 51 ہے, 41 اوپر نیچے ہو جائے نا اللہ معاف کرنے والا ہے. لیکن بات اس میں کڑی کیا ہے, توحید کی ہے بس. شرک وہ چیز ہے جو 51 کا 51 غارت کر کے چھوڑ دیتا ہے, اس سے ضرب دو 0 ہے. تو یہ چیز ہے کہ لم يدخلوها وهم يطمعون, فرمایا وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ, جب ان کی آنکھیں پھریں گی کہاں پر, تلقاء اصحاب النار, اہل دوزخ کے پاس, یہ تو اہل جنت کے پاس دیکھے, تو انہوں نے کہا السلام علیکم, سلام ہو تم پر, ہمیں آئے نہیں ابھی, آ جائیں گے تمہارے پاس. لیکن جیسے آنکھیں پھری اور اہل دوزخ کے پاس پہنچی, تلقاء اصحاب النار, دعا کریں گے
قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين، اے اللہ یہ ظالم قوم کے ساتھ ہمیں نہ ملائیو، اللہ ہمیں علیہ جہنم میں سے نہ بنا دیجیو. ابھی پتہ نہیں ہمارے اندر پورا یقین تو نہیں ہے، ہمیں یہ آرڈر نہ مل جائے کہ جہنم میں جاؤ، اللہ بچاؤ. پھر اس کے بعد ان کا اپنا ایک کلام مکالمہ ہے، ان کا اپنا ایک کانورزیشن ہے. ونادى اصحاب الاعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما اغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون هؤلاء الذين اقسمتم لا ينالهم الله برحمه ادخلوا الجنه لا خوف عليكم ولا انتم تحزنون. اصحاب اعراف پکاریں گے اہل جہنم میں سے ان لوگوں کو جو بڑے بڑے سرغنے تھے، اور ان کو پہچان لیں گے بھی سورسوں سے. یعرفونہم بسیماہم، کہیں گے قالوا ما اغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون، اچھا جی وہ جو جھتے والی بات تھی نا، میرے پاس ہے جی پارٹی ہے جی، میں معلوم کون سے پارٹی کا، یہ پارٹی کا جو گھمن تھا نا، ما اغنى عنكم جمعكم، تمہاری یہ پارٹی کیا کام دی جی تم نا، اور دوسرا گھمن تھا نا، ما كنتم تستكبرون، جس گھمن کے پاداش میں تم کہتے ہو میں کیا، میرے سامنے کیا. یہ ایک بات وہ پوچھیں گے. دوسری بات پوچھیں گے اہاؤلاء الذین اقسمتم لا ینالہم اللہ برحمہ، یہی وہ بندے نہیں ہیں جو جنت کے اندر ہوں گے اس وقت، ان کو دکھا کے پوچھیں گے، یہی وہ بندے نہیں ہیں جن کے بارے میں تم قسمیں کھا کھا کے کہا کرتے تھے کہ ان پر اللہ کی تھوڑی سی رحمت بھی نہیں ہوگی، یہ جنت میں داخل ہی نہیں ہوں گے. آج یہ جنت میں دیکھو اندر ہیں. دیکھو اہاؤلاء الذین اقسمتم لا ینالہم اللہ برحمہ ادخلوا الجنۃ لا خوف علیکم ولا انتم تحزنون، آج دیکھو یہ اللہ کی جنتوں میں داخل بھی ہو گئے ہیں اور ان کو نہ کوئی غم ہے نہ کوئی ان کے لیے پریشانی ہے، جن کے بارے میں تم قسمیں کھا کھا کے کہا کرتے تھے ان کو اللہ کی رحمت ذرہ بھی نہیں ملیں گی. بولتے نا بھائی انہیں وہاں بھی کی، انہیں غستاخ رسول جی، اسے کیا بھی ملتا نہیں، اسے دیکھو شفاعت بھی نہیں ملتی کہتے، اسے اللہ کے رسول بھی دیکھیں گے نہیں کہتے، انہی کے بارے میں پوچھیں گے جو بولتے تھے نا جی تمہیں، وہاں بھی بول کو دیکھو جی وہاں بیچ میں ہے نا جی، انہیں جنت کے بیچ میں وہاں چندر رہے، اس کے بارے میں تمہیں قسمیں کھا کے بولتے تھے نہیں جاؤں گا انہیں بول کو، وہاں جا کو ہے نا جی سامنے پورا ایسا کھول کے بیان کر رہا ہے. دیکھو سمجھتے میں تھوڑی سی بھی تکلیف ہو رہی ہے. اہل اعراف دو ہی باتیں پوچھیں گے ان جہنمیوں سے، ایک یہ کہ جو جھٹے پہ تمہارا تھا، ہماری جماعت دیکھو کہاں کہاں نہیں ہے بریل میں، کہاں کہاں نہیں ہے مسجد، تمہارے کتنے جی مسجد ملا کو دیکھے تو ایک دو ملیں گے. اچھا کیا کرتے رکھ لے کو، کیا کرتے رکھ لے کو، جس جھٹے پہ گمن تھا چلے جائیں گا جھٹے کی وجہ سے یا گھمن کی وجہ سے، نہیں جائے نا، تمہیں تو یہاں پڑے ہوئے ہی نا. جن غریبوں کو دیکھ کے کہتے تھے ان کے اندر تو کچھ بھی نہیں ہے، اللہ تو ان پر رحمت کی نظر بھی نہیں دیکھے گا، وہ غریب پورے کے پورے اندر ہی نہ چاہیے. اب دیکھو نا کھول کو سامنے چھین دیکھو، اہاؤلاء الذین اقسمتم لا ینالہم اللہ برحمہ، جن کے بارے میں تم قسمیں کھا کے کہتے تھے کہ اللہ کی رحمت ان کو پہنچے گی ہی نہیں، ادخلوا الجنۃ لا خوف علیکم ولا انتم تحزنون، وہ تو جنت میں داخل ہو بھی گئے ہیں اور ان کے لیے نہ کوئی خوف ہے نہ رنج کا موقع ہے، وہ مزے سے جنت کے اندر ہے. یہ مکالمہ اہل اعراف کا ہے، اوپر کا مکالمہ اہل جنت کا ہے. اب تیسرا مکالمہ، تیسرا کنورسیشن ورا ہے جو اہل دوزخ کا ہے، وہ پکاریں گے ونادى اصحاب النار اصحاب الجنہ، وہ پکاریں گے اہل جنت کو. کون پکاریں گے؟ اہل جہنم. کیا پکاریں گے؟ ان افیضوا علینا من الماء او مما رزقكم اللہ، ارے بھائیو اللہ نے جو پانی دیا ہے ذرا سا ہمارے اوپر اونڈ لو، جو رزق دیا ہے اس میں سے ذرا پھینکو، بھوک سے مرے جا رہے ہیں، پیاس سے مرے جا رہے ہیں اور تم مزے کر رہے ہو یہاں پر، ذرا سا پانی ہمارے. افاض یفیض کا مطلب ہے اونڈھیل دینا. فرمایا کہ ان افیضوا علینا من الماء، گرمی اتنی شدت کی ہے، پیاس کی نہیں، کم از کم کیا تھوڑا سا ایک خطرہ اوپر ہی آ جائے تو ذرا سکون مل جائے، ذرا سا پانی اونڈھیلو. او مما رزقهم من اللہ، کہ اللہ تبارک جو رزق دیا اس میں سے ہی کچھ دے دو، کھا لیتے ہیں. تو اہل جنت کیا بولیں گے اس وقت؟ دنیا میں شراب حرام تھی، تمہیں مزے لے گو پیے، ہمیں دیکھ لے گو تھے نہیں، ہمیں صبر کرے نہیں، آج تمہیں کرو. قالوا ان اللہ حرمهما على الكافرین، اللہ نے آج یہ جنتی کھانے کو تم پر حرام کر دیا ہے، تم نہیں کھا سکتے اسے.
آج یہاں جو حرام ہے وہ تم نے حلال جو بنا لیا نا. ہاں اب اسی سے یہ اندازہ کر لو میرے بھائی کہ جو حرام کو حلال بنایا ہوا ہے کل اس کو حلال کیسے ملے گا. ہاں جن نوجوانوں نے لڑکیوں کی چھیڑ چھاڑ زنا فواحشات کو آج حلال بنایا ہوا ہے کل وہاں ان کے لیے حور کہاں سے آئے گی. جنہوں نے سود کو حلال بنایا ہوا ہے کل وہاں اہل جنت کا انعام انہیں کہاں سے ملے گا. کل حرام خوری جو یہاں کھر رہے ہیں کل وہاں جنت کا رزق انہیں کہاں سے ملے گا. جو یہاں حلال بنایا وہاں حرام ہے, جو وہاں کا حرام ہے اسے پہنایا وہ یہاں حرام جو تھا ان سب کو اپنایا وہاں حلال ہے اس کے لیے. دو جگہ بھی حلال نہیں ملے گا, دو جگہ بھی منمانی نہیں چلے گی. ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ, اللہ نے کسی کے سینے کے اندر دو دل نہیں رکھے ہیں. کیا مطلب؟ دو نتیجے ایک ساتھ نہیں ملیں گے. یہاں مشکل پڑو گے وہاں آسانی ہے, یہاں بھی آسانی ہو وہاں بھی آسانی ہو, یہ چل نہیں سکتا. شرک توحید ایک گھر میں نہیں ایک دل میں نہیں رہ سکتے. آخرت کا ڈر ہوگا دنیا کی بے رغبتی ہوگی, دنیا کی بے رغبتی ہوگی تو جنت ملے گی. دنیا بھی بسی ہوئی ہے جنت بھی مل جانا ہے, نہیں ملے گا. ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ, اللہ نے سینے کے اندر کسی کے دو دل نہیں رکھے. ایک کو چھوڑو تو ایک کو آئے, کچھ پانا ہو تو کچھ کھونا ہوگا. ہر جگہ تمہیں ہر آسائش مل جائے یہ نتیجہ نہیں ہے. تو وہاں صاف کہہ دیا جائے تم آج مانگتے ہو ہمارے سے پانی, ہمارے سے جنت کا کھانا, ترس رہے ہو بلک رہے ہو, اور اہل جہنم اہل جنت کو کب پکاریں گے جی؟ جب وہ انہوں کے محلے کے پہچان والے ہوں گے تبھی تو پکاریں گے نا, تو جانتے ہوں گے تب پکاریں گے, کہیں گے تھوڑا سا پانی دو تھوڑا سا کھانا دو. انا فیدو علینا من الماء او مما رزقکم اللہ قالوا ان اللہ حرمہما علی الکافرین, اہل جنت کہیں گے کہ نہیں کافروں پر تو یہ حرام ہے ہم کہاں سے دے سکتے. الذین اتخذوا دینہم لہوا ولعبا وغرتہم الحیاۃ الدنیا, یہ بڑی اہم آیت ہے پوری اس سورت کا, خاص کر اس چیپٹر کا کلوزنگ پوائنٹ ہے. یہ چھوٹی کا عنوان ہے جو وہ کہیں گے, یہ اللہ ان سے کہے گا, دونوں معاملے ہو سکتے ہیں. الذین اتخذوا دینہم لہوا ولعبا وغرتہم الحیاۃ الدنیا, تم تو وہ لوگ تھے نا جی, کیا کیا تم نے؟ اپنے دین کو کھیل تماشا بنا رکھا تھا. کوئی ایمان اسلام کی بات نہیں, ذرا غور کر کے دیکھو ہم پہ کہاں تک چپتی ہے یا ہمارے دلوں کے اندر کہاں تک پیوست ہوتی ہے. اہل جہنم کون بنیں گے, صفات کیا ہوں گے, اہل جنت کیسے ذکر کریں گے اس کا. فرمایا کہ قالوا ان اللہ حرمہما علی الکافرین الذین اتخذوا دینہم لہوا ولعبا, جنہوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا رکھا تھا, وغرتہم الحیاۃ الدنیا, اور دنیا کی زندگی نے انہیں دھوکے میں ڈال رکھا تھا, دین کو بھول چکے تھے. دنیا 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 دنیا, کماؤ جماؤ کماؤ جماؤ کماؤ جماؤ, بینک بیلنس بڑھاؤ, ایک گھر ہے تو دو گھر بناؤ, ایک کار ہے تو دو کار بناؤ, کھانے پینے کو بس نہیں. اگر مسلمان صرف اس بات کا عہد کر لیں کہ کھانے پینے کو بس, تو یاد رکھیے ہماری قوم سے کوئی غریب نہیں نکلے گا, غریبی مٹ جائے گی. بیوقوفوں کے پاس مالداروں کے پاس اتنا پیسہ پیڑی پیڑی کھا جائے پھر بھی باوجود باقی رہے گا, لیکن خیرات صرف 100 روپیے 10 روپیے کرتا ہے. اسے دنیاوی زندگی نے کیا ہے دھوکے میں ڈال رکھا ہے, وہ تو دنیا چاہتا ہے, دنیا بن جائے دنیا بن جائے دنیا بن جائے, آخرت کی فکر نہیں, روٹین کی زندگی ہے. پنج وقتہ نمازیں بھی بہت سے لوگ پڑھ لیتے ہیں, بہت سے اچھے کام دین کا نام رکھ لیتے ہیں, لیکن یہ اس وجہ سے نہیں کہ آخرت ترجیح ہے دنیا پر, دنیا کو مٹا دیا اس وجہ سے نہیں. مسلمان گھرانے میں پیدا ہو گئے, روٹین کی زندگی ہے بس کر لو, لیکن اصل جب وقت دینے کا اہتمام کرنے کا اہمیت دینے کا آتا ہے تو دیکھ لیا جاتا ہے, اور دیکھ لیے جا سکتے ہیں آپ سب ہم سب کہ اس وقت وہ ترجیح دنیا کو دیتا ہے, آخرت کو ہرگز نہیں دیتا. یہی تو اہل جہنم ہے.
جن کے لیے کہا جا رہا ہے. یہ دین کو کھیل مذاق بنانا یا دنیا کی زندگی کو تفریح کا سامان سمجھ لینا, بھائی اب نہیں عیش کرے تو کب بھائی کریں گے, اب نہیں کھائے تو کب کھائیں گے, جنت میں کھاؤں گا تو اس پر اعتماد رکھ, اب کم کھا یا عیش مت کر, جنت میں کریں گا. یہ تو جنت ہے نا سب کچھ, یہ زندگی تو نہیں ہے نا, تو پھر کیوں یہ سوچتا ہے؟ لیکن ہماری سوچ وہاں جاتی ہی نہیں. یا دوسرا پوائنٹ کیا ہے, دین ہی کو مذاق بنا لینا. کیا مذاق بنا لینا؟ چاہے ان کے واسطے اچھا لگے, میٹھا کھانا سنت, کھا لیں گے, داڑھی رکھنا بہت کڑوائے, شیونگ کر لیں گے, مسئلہ ختم. ان کا دین, ان کا مذاق, ان کو کیا سہولت ملی وہ دین, جس میں سہولت نہیں ملی وہ دین نہیں, ہاں مسئلہ ختم. عورتوں کے لیے نماز کی فطر اذان ہوئی, اوڑھنی اوڑھ لینا آسان, اوڑھنی اوڑھ لیتے, حجاب پہنا, ارے وہ 24 وہ سب نہیں ہوں گا بھائی, حجاب حجاب نہیں پہنے, پورے لپسٹک لگا لے کو تن بھن کو نکلیں گے چار جنے, دیکھنا اس کے ایسے زندگی گزار کو, شوہر کو کیا ہے ایسے احوال میں ڈال کو, انہیں خون پسینہ ایک کر کو, میک اپ کے سامان لا کو دیتا, ہمیں وہ سب لگا لے کو نکلنا, وہ زندگی ہماری, ہمیں کیسا حجاب نہیں سے نکلیں گے. ہاں اذان کے ٹائم پہ ڈال لینا کہ چلو وہ اٹھا کو ڈال لیں گے, ہمیں اس میں کیا, بڑا آسان ہے وہ, اٹھا کر رکھ لیں گے, آسان جو ہے وہ کر لیں گے, مشکل جو ہے اس پہ ہمارا حاصل ہے. مذاق بنا لیا دین کو, یہی مذاق ہے دین کے ساتھ. اور وغرتہم الحیات الدنیا, اور یہ دنیا کی زندگی اتنا دل فریب ان کے اندر چھائی, آخرت کا ڈر نکل گیا, جو چاہے کرتے پھر, روم کے اندر ہو, اینڈرائڈ فون ہو, نیٹ ہو, گانے سنو, میوزک سنو, لگاؤ ڈسکو ڈانس, اور کیا ہوتا ہے وہ, کیا ہوتا ہے وہ, جو کیا ہے واٹس, اس میں بھی ہیڈ سیٹ میں بھی کیا ہے, اسٹیریو, اسٹیریو کہتے, اسٹیریو آن کر لو, ہاں دھم دھما دھم, باہر کیا ہے بم پھوٹے یا تمہارے امی ابا مر جائیں تبھی بھی سنائی نہیں دے, وہ لگا لو, لگا کے اندر ڈانس ناچ کرتے پھرو, پوچھتا کون ہے تمہیں, بعد میں جمعہ کو جا کے نماز پڑھ کے توبہ کر لیں گے, نوجوان اتنا میں کون دیکھتا, اللہ بھی معاف کر ڈالیں گا, یہ عمر میں سب کرتے سوچنا, لہبوں ولعبوں وغرتہم الحیاۃ فالیوم ننساہم کما نسوا لقاء یومہم ھذا وما کانوا بآیاتنا یجحدون. اللہ اس وقت کہے گا, ندا دے گا, جاؤ جس طرح تم نے دنیا کی زندگی میں مجھے بھلایا آج میں تمہیں بھلایا دیتا ہوں. کوئی نہیں جانتا, اللہ بھولتا ہے کیا؟ وما کان ربک نسیا, اللہ بھولنے والا نہیں ہے. یہ جواب کو جواب ہے, طنز کا جواب ہے, جیسے تم نے یہاں یاد رکھنے کا سامنے آنے کے باوجود بھلایا مجھے, اسی طرح تم آج سامنے ہوتے ہوئے میں بھلا دوں گا, تمہیں پوچھوں گا تک نہیں. ارے بھائی کوئی دوسرا کہے, کوئی یار کہے, کوئی بادشاہ کہے, تو اس کی بھلاوٹ اس دنیا تک تو ہوگی نا, جب رب العالمین کہے جب میں بھلائے دیتا ہوں تو پھر کہاں یاد آؤ گے, کہاں بخشے جاؤ گے. اللہ اگر کہہ دے کسی کو کہ تم نے مجھے بھلایا میں تمہیں بھلایا دیتا ہوں, تو مسئلہ غرق اس کا, اللہ پناہ میں رکھے, محفظنا منہ. اللہ اگر بھلا دے پھر جیے گا کیسے, رحمت ملے گی کیسے؟ اللہ کہے گا جاؤ بدبخت, کتنی زیادہ اس کے اندر کرختگی ہے, کتنی زیادہ بیزارگی اور نفرت ہے رب العالمین کے ان بندوں کے ساتھ. فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا, یہ دنیا میں مجھے بھلائے رہے, اس دنیا کو دیکھ کر, دنیا کے آسائشوں اور عیش و آرام کو دیکھ کر انہوں نے مجھے تکلیف دی, مجھے بھلایا, آج میں ان کو بھلائے دیتا ہوں. وَمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ, یہ نہیں تھے یار ہماری آیتوں پر, کیا ہے جھگڑا کرتے تھے, مانتے نہیں تھے. انہوں نے کیا کیا, اللہ کی آیتوں کو کھیل مذاق بنا رکھا تھا. آج اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ان کو بھلائے دیتا ہے, اب میرے سے تمہارے سے کوئی تعلق نہیں ہے, جاؤ مرو یا جیو, لا یموت فیہا ولا یحییٰ, نہ مرو گے نہ جیو گے, ایسی زندگی میں جاؤ اب جہنم کے اندر, جہاں نہ تمہارے لیے سکون ہوگا نہ تمہارے لیے کوئی اور زندگی ہوگی. ہم فیہا خالدون, ہمیشہ ہمیشہ پڑے رہو. تو یہ چیز اہم ہے مسلمانوں, کہ اسلام دو چیزیں دیتا ہے, دین کو دین سمجھو, اپنی من پسند دین کے اوپر مت چلو,
اور دنیا کو جیب میں رکھو، دین کو دل کے اندر رکھو۔ دنیا یہاں سے آئے چلی جائے، لیکن دنیا کو وہ اہمیت نہ دو کہ تم رب العالمین کو بھول جاؤ، ورنہ تو اس کی سب سے بڑی سزا، سخت ترین جو ہوگی، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ آواز ہے، یہ جواب ہے کہ میں تمہیں بھلا دیتا ہوں۔ بس یہ بدبختی کی انتہا ہے، نفرت کی انتہا ہے۔ انسان بھی جب کسی سے نفرت کرتا ہے تو کہتا ہے میں بھول جاؤں گا جی، تمہیں یاد ہی نہیں رکھوں گا۔ اللہ کی بھی اپنی نفرت کی انتہا ہے ان بندوں کے ساتھ جو اللہ نے پیدا کیا، پرورش کیا، رزق دیا، لیکن اس دنیا کی نعمتوں کو اور عیش و آرام کو دیکھا تو اللہ ہی کو بھول گئے۔ تو اللہ کل کہے گا بدبختوں، میں نے جو دیا دینے والے کو بھول گئے، دی گئی چیز پہ تم نے اپنے آپ کو رچھا لیا، آج میں بھی تمہیں بھلائے دیتا ہوں۔ بڑا کڑا منظر ہے، بہت کڑی سزا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کچھ بھی نہ دے، صرف یہ ایک لفظ عذاب بن جائے تو یہ بس کافی۔ تو اللہ کو نہ بھلاؤ، اللہ کو نہ بھلاؤ، اللہ کو نہ بھلاؤ۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے جو زندگی دی ہے اسے کھیل مذاق نہ کرو، یہ کھیل مذاق نہیں ہے، یہ بہت بڑی زندگی کے لیے، اس زندگی میں امتحان کے لیے بھیجا ہے، اسے امتحان سمجھو، اور یہ امتحان جیسے تیسے پاس کر جاؤ۔ بقیہ زندگی تو بہت لمبی ہے، کروڑا کروڑ سال پڑے، وہاں پر آرام ہی آرام ہے۔ ھذا وبالله التوفیق، صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد، اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔